صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم مل کر پڑھیے صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم دنیا سیپ محمد موتی دنیا سیپ محمد موتی صلی اللہ علیہ وسلم ان بن دنیا کیسی ہوتی ان بن دنیا کیسی ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم رند واسطے کا ذکر کیجئے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم مقصود صلی اللہ مقصود محمد مطلوب دار محمد مقصود کون محمد مطلوب دار محمد ان بن دنیا کیسے ہوتی ان بن دنیا کیسے ہوتی صلی اللہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم گر نہ ہوتا کرنا ہوتا کرنا ہوتا کرنا ہوتا آمنا جایا خلقت کا غم کھانے والا خلقت کا غم کھانے والا خلقت میٹھی نیند نہ سو خلقت میٹھی نیند نہ سوتی صلی اللہ اس غمخوار نبی پر بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم زہرا سے کہہ دیں سبحان اللہ زہرا کا
علیہ وسلم ساجن بن ساجن بن ستاوے یاد اس کی دن رہن ستاوے دل تڑپے ہیں آنکھیں روتی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کاش میرے محبوب کی دھرتی مجھ پہ نفیس یہ شفقت کرتی کاش میرے محبوب کی دھرتی مجھ پہ نفیس یہ شفقت اپنے اندر مجھ کو سموتی صلی اللہ علیہ وسلم